وہ خبروں کی وادی کے کشمیر کا رنگ، وہ خبروں کی وادی کے کشمیر کا رنگ، بتاتا ہے جس میں وہ ہے یہ زمانہ، یہ زمانہ، یہ زمانہ، یہ زمانہ، یہ زمانہ۔ معزز ناظرین اکرام، ایک بار پھر آپ کا بیک نظر میں استقبال۔ آئیے ڈالتے ہیں ایک نظر آج کی اہم خبروں پر۔ امریکہ ٹرمپ انتظامیہ نے ہائی پروفائل پروسیکیوٹر کو برخاست کر دیا۔ ہالینڈ میں اردوغان کے حامیوں کا مظاہرہ منتشر، ترک وزیر شہر بدر۔ گوا بی جے پی کی جوڑ توڑ کی کوشش، اکثریت کانگریس کو لیکن حکومت سازی کا دعویٰ بی جے پی کرے گی۔ یو پی الیکشن، لالو پرساد نے کہا سماج وادی پارٹی کی شکست غیر متوقع، ای وی ایم کی جانچ کا کیا مطالبہ۔ گوا کے وزیر اعلیٰ نے شکست کے لیے عوام کو ٹھہرایا ذمہ دار، کہا 5 سال تک افسوس کریں گے لوگ۔ حیدرآباد کے اسسٹنٹ سب انسپکٹر سید میراج کا انوکھا کارنامہ، پیٹرول ختم ہونے پر گاڑی دھکیلنے والوں کو مفتوں میں دے رہے ہیں پیٹرول۔ سکمہ حملہ شہید جوانوں کے اہل خانہ کو دیا جائے گا 1 کروڑ روپے کا معاوضہ۔ یو پی میں شکست پر ملائم سنگھ کے سخت تیور، کہا اتحاد کا گھمنڈ سماج وادی پارٹی کو لے ڈوبا۔ مدھیہ پردیش میں دو فرقوں میں تنازع کے بعد اوجھر میں پولیس فورس تعینات، 19 افراد گرفتار۔ کانگریس صدر سونیا گاندھی کے داماد اور صنعتکار رابرٹ وڈارا نے کانگریس پر اعتماد ظاہر کرنے کے لیے پنجاب، گوا اور منی پور کے لوگوں کا شکریہ ادا کرتے ہوئے آج کہا کہ پارٹی کو اتر پردیش اور اتراکھنڈ میں ملی ہار سے سبق لینے کی ضرورت ہے۔ کرناٹک میں عدالتوں سے باعزت بری ہونے والے مسلم نوجوانوں کی باز آباد کاری کا مطالبہ۔ ریسرچ کے گرتے معیار پر علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے اکیڈمک ریسرچ کی ہوگی آڈٹ انکوائری۔ اسرائیلی کی غرب اردن کو صہیونی ریاست میں شامل کرنے کی تیاری، لابنگ شروع۔ ہیلی کاپٹر پر چڑھتے وقت ارون جیٹلی کے سر میں لگی چوٹ، فوراً دہلی لایا گیا واپس۔ وزیر اعظم نے کہا پھل لگنے پر درخت بھی جھکتا ہے، اب بی جے پی کے جھکنے کی باری ہے۔